ہر دور دا ہر یزید اس کوشش اچ رہا ہے کہ حسین مٹ جاوے، لیکن حسین کل بھی زندہ باد، حسین آج بھی زندہ باد، حسین قیامت تک زندہ باد، کیونکہ مومنین آ جا رہے ہیں. ہے تو مینو پریشانی ہوئے، ہو سکتا ہے تھوڑے ذہن ادیا دے ہوئے تو بھائی میری ضائع نہ ہوئے، لیکن جڑے مجلس سے تشریف فرماؤ ذہن میرے پاس رکھا ہے کہ کریے کریے تے کوچے کوچے نگر نگر رچ حسین وسدا ہے. درمیان تو پیچھے آواز میری جا رہی ہے لیکن مومنین خاموشی میرا ساتھ دے رہے، ہر بندے جڑے کھڑے ہوئے توجہ کرنی ہے. کریے کریے تے کوچے کوچے نگر نگر رچ حسین وسدا ہے، پوری کائنات دے محباں دی چشمے تار رچ حسین وسدا ہے. اللہ واسطے جڑے جڑے حسین دی تشریف فرماؤ میرے نال مزاج ملاونا ہے. کریے کریے تے کوچے کوچے نگر نگر رچ حسین وسدا ہے، پوری کائنات دے محباں دی چشمے تار رچ حسین وسدا ہے، بہرو بار رچ تے خشک تار رچ ہر ایک نظارے رچ حسین وسدا ہے، اے جس تے پاکاں دی مہر لگ گئی ہر اس بشارے رچ حسین وسدا ہے. بہت مہربانی، بہت مہربانی. بہرو بار رچ تے خشک تار رچ ہر ایک نظارے رچ حسین وسدا ہے، اے جس تے پاکاں دی مہر لگ گئی ہر اس بشارے رچ حسین وسدا ہے. جنہ بندے دا تاریخ دا مطالعہ نیاز حسین توجہ کرنی ہے، اے جس تے پاکاں دی مہر لگ گئی ہر اس بشارے رچ حسین وسدا ہے. اور کئی معتصم تے حجاج مروان متوکل ولید مٹ گئے، حسین تینوں مٹاوان والے کروڑا جگ دے یزید مٹ. بہت مہربانی. بلکہ ہن تہاڈے سامنے قاری القصائد بہت خوبصورت آواز ذاکر شیری بیاں، بہت لمبا انتظار کیتا نے لیکن آخر انتظار دی گھڑیاں ختم ہوئیاں اور تہاڈے بھرپور درود و سلام دی گونج دے وچ تشریف لے آندے جناب اسد عباس جعفری بہاول پور، انہاں دے بعد جناب سید ذریت عمران شیرازی، انہاں دے بعد جناب شوکت رضا شوکت، انہاں دے بعد جناب ذاکر حسین صاحب، انہاں دے بعد جناب قاضی وسیم عباس، اور انہاں دے بعد جناب عباس رضا جنوی. صلوات پر محمد والے محمد. نعرہ تکبیر. یقیناً خالق کی حقیقی دا نام بہت بلند ہے، تھوڑے نہیں بسم اللہ، کافی سارے عزادار موجود ہو، جتنا جتنا ذہنوں دے وچ علیو بتولتے اللہ دا نام بلند ہے اتنی بلند آواز دے نال میں جواب دیو نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت بڑا احسان ہے اس کریم دا سارے تے سارے مل کے آخری منہ تک ہر بندہ بولے نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری آخری منہ تک ہر بندہ ہاتھ بلند فرماوے حیدری علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. یہ بات صرف ختم نہیں معجزات پر، بسم اللہ کراں جنگ دے بہت عظیم عزادار میرے سامنے موجود، میں بھی مہمان ہاں، تسی بھی مہمان، میزبان کوئی ہو رہے، اور سارا ایمان ہے کہ جس کی محفل ہو وہ محفل میں ضرور آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات صرف ختم نہیں معجزات پر، یہ بات صرف حق نہیں معجزات پر، بخشش بھی ڈھونڈتی ہے شہ مشرقین کو. یہ بات صرف حق نہیں معجزات پر، بخشش بھی ڈھونڈتی ہے شہ مشرقین کو. مہمان بن کے آیا تو جنت خرید لی، اور کتنا جانتا تھا مزاج حسین کو. جیو
ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਉੱਠਿਆ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਸੀ, ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਮਸਤਾ ਰੱਖਣ, ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ। ਮਲਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖਣ, ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸਦਕਾ 14 ਸਦੀਓਂ ਸੇ ਅਕੀਦੇ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਜਾਰੀ ਹੈ, 14 ਸਦੀਓਂ ਸੇ, ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸਫ਼ਰ, ਲਫ਼ਜ਼ ਲਮਿਆਂ ਚ ਅਦਾ ਪਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, 14 ਸਦੀਓਂ ਸੇ ਅਕੀਦੇ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਵਫਾਦਾਰੀ ਹੈ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ। 14 ਸਦੀਓਂ ਸੇ ਅਕੀਦੇ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਜਾਰੀ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਵਫਾਦਾਰੀ ਹੈ, ਔਰ ਹਮਕੋ ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਸਜਦੋਂ ਕੀ ਫਜ਼ੀਲਤ, ਲੇਕਿਨ ਬਿੰਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਕੀ ਤਮੰਨਾ ਯੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਹੈ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਤਾਂ ਸੁਣਾਓ ਰੂਹ ਬਣੇ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ, ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ। ਸਾਰੇ ਬੋਲੇ ਸੋ ਹੈਦਰੀ, ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਹੈਦਰੀ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ। ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਨੌਕਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحسين مني وأنا من الحسين آخری بندہ تک ہر بندہ ہاتھ بلند فرماوے ہائے دری عقیدتان مودتان ربائی پڑھتا رہنا ہے اجازت ربائی سنائی جناب سوال کرتی ہے سوال سوال کرتی ہے دنیا کے کیا حسین خدا پاک کے سب ہیں خدا حسین کا علی کی بے ٹیکا یہ اختیار تو دیکھو محل یزید کا فرش عزا حسین کا مالک تم سلامت رکھیں جیو پہ بھائی ایک سلوات پڑھو محمد والے محمد ذات تے اونچی آواز دے بسم اللہ کرانی تابع دار وقت بہت قلیل ہے سن مالک تم آباد رکھیں قصیدہ یہ حکم ہے قصیدے دا بسم اللہ کراں ਅਤੇ ਦੋ ਦੇ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਸਿਰਫ ਜਨਾਬ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ
حائل نہیں ہوں گا. میرے تو پہلے ملک دے بہت بڑے نام پڑ گئے ہیں, میرے بعد بہت بڑے نام موجود ہیں. میں صرف دعا پینے کی خاطر حاضر ہوا اپنے استاداں تو لبا زرغام شاہ سونے کو بابے نلین ہونے کو صرف دعا پینے کی غرض کے نال حاضری ہوتی ہے ساڈی اتنے. اسی کوئی پڑھن پڑھائی والا مسئلہ نہیں ہوتا. مالک تم آباد رکھن, حسین بادشاہ کا صدقہ. یقیناً جڑے ٹور آئے ہو بہت بڑے عزت دار لوگ ہو. آل محمد تھوڑی اس طرح مزید اضافہ فرماون اس ذکر کا صدقہ. بہت سونا پہ سنتے ہو. ایک حکم ہے قصیدے کا, جی اگر تھی تھوڑا جا مزاج ملاؤ, چونکہ مزاج کے ملاپ کا نام ہی دوستی ہے, ٹھیک ہے. اگر تھی تھوڑا جا مزاج ملاؤ تو میں دو شعر جناب دیا خوبصورت سماعتوں کے حوالے کر لوا. مالک تنوں آباد رکھن. توجہ ہے جناب دی. حسین بادشاہ تڑیاں جو دعاواں خواہشاں لے کے آئے ہو بطول دیاں عزتدار دیاں پورا کر کے دورن. سید یامت ایک دفعہ سلوات پڑھو اچھی آواز دے نال. اللہ آباد و شاد رہو. کوئی زیادہ لمبا نہیں پڑھنا. ملک دا عظیم ذاکر شہباز ذاکر تشریف لے آئے. اجازت ہے قبلہ موڈ ہے جناب دا قصیدہ سنائیے جناب. سلوات پڑھو اچھی آواز دے نال آلے محمد دے ذات. اللہم صل بسم اللہ کرو. ایک دفعہ پھر بھی تکلیف نہ سمجھو تو سلوات پڑھ لو آلے محمد دے ذات اچھی آواز. اللہم صل بسم اللہ کرو. اجازت حسین بادشاہ تم وسط رکھن سنگھ توجہ میرے پاس راسی تو لطفہ سی باپ دار. حکم ہے قصیدے دا بس دو شعر. اسیں انہاں مجالس دا انعقاد کیوں کرے نے, انہاں مجالس دا آخر کوئی نہ کوئی تو مقصد ہے نا قبلہ. آل محمد نے مختلف لوگوں تے مختلف ذہنوں تے بڑی عطا کیتی, لیکن جڑی بطول دیاں دھیاں نے میں مسکین تے عطا کیتی اور چند لفظ خوبصورت لفظ آل محمد دی شان وچ لکھے گئے اور سونی سماعتاں دے حضور پیش کیا کرنا ہے. اجازت قبلہ پڑھیے قصیدہ. ایک نعرہ سنا ہو ایسا کہ دل کرے قصیدہ پڑھن تے. سارے بولے سو بھائی. اسی مجلساں کیوں کرنے ہیں؟ مجلسیں کرتے ہیں ہم دل کو. لفظ جلانا آگ لاؤنا, ایک لفظ جلانا جلا بخشنا یعنی زندگی بخشنا. مجلسیں کرتے ہیں ہم دل کو جلانے سے کرتے ہیں ہم دل کو جلانے کے لیے. جتنا سونا تھی ہستائی سنی ہے نا, بہت بڑا سانی. مجلسیں کرتے ہیں ہم دل کو جلانے
دیئے کیوں تاکہ ماحول ہو سجاد کے آنے کے لیے مجلس کر جیو بسم اللہ کرام یا علی ابن ابی طالب مالک تو آباد رکھیں جڑا تسی ہاتھ چا کے نعرہ لیندے ہو یہ فضول نہیں ہے ادا کوئی مقصد ہے بہت خوبصورت مقصد جناب دیا سماعتاں دے حضور پیش پیا کرے نہ توجہ میرے پاس سے جب بھی نعرے کے لیے ہاتھ اٹھاتے جب بھی نعرے کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں ہم جب بھی نعرے کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں ہم رزق ہاتھوں کی لکیروں کا بڑھانے کے لیے بسم اللہ میں بسم اللہ کرام مالک تو آباد رکھن اچاک نعرہ لاونا فضول نہیں جب بھی نعرے کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں ہم جب بھی نعرے کے لیے ہاتھ اٹھاتے رزق ہاتھوں کی لکیروں کا بڑھانے کے لیے مجلس کر جنگ دے شریف ازادارو پورے ملک چوں شرفا کٹھے ہیں علم تے کدی بھی آنچ نہیں آ سکدی کون علین شاہ جی تھوڑے تو دعا پنڈ دکھا علم تے کدی بھی آنچ نہیں آ سکدی کیوں نہیں آ سکدی بہت خوبصورت بات جناب تک پہنچاونا چاہنا بڑی خوبصورت عبادت تو سی توجہ میرے پاس رکھنی ہے علم پہ آنچ کبھی آ نہیں سکتی زینب علم پہ آنچ کبھی آ نہیں سکتی زینب علم پہ آنچ کبھی آ نہیں سکتی زینب خود ہی آتی ہے اسے نصب کرانے کے لیے مجلس مالک تو آباد رکھیں بسم اللہ کرام علم پہ آنچ کبھی آ نہیں سکتی زینب علم پہ آنچ کبھی آ نہیں سکتی زینب خود ہی آتی ہے اسے نصب کرانے کے لیے مجلس تو سی جیو یار تھوڑی زندگی ہوئے آلے محمد تنو آباد رکھ سرکار مالک تنو آباد رکھن سائیں ایک قصیدہ بڑا ہی خوبصورت قصیدہ لکھا گیا ہے تے میں اپنے استاداں توں قبلہ توں
حضرگام شوڑوں کو دعا پینر دکھاتے ہیں. ایک تا ایک شیئر سنوا کے تے اجازت. تھوڑا جتنا مزاج نو معیار سماعت نو بلند کرنا ہے, ذاکر بن کے نہیں نوکر دی حیثیت نال منت پیا کرے نا, ٹھیک ہے؟ مالک تانوں آباد رکھن, بڑے عزت دار, بڑے شریف لوگ, بڑے کمال سماعت دے حاملین آزادار میرے سامنے تشریف فرمائیں. میں علما علی دی شان دے وچ ایک شعر لکھیا ہے, صرف شاعر نہیں, شاعراں دی جتیاں جوڑا میں تے ایک دا ایک شعر لکھیا ہے. اے جھنگ دا بہت بڑا جلسہ بابے زرغام شاہوں دا, بلکہ ملک دا بہت بڑا جلسہ ہے. اگر اس دے وچ تسی مور لا دیتی تو پھر میں انشاءاللہ پورے ملک وچ پڑھ سکا سی. ہے اجازت, پڑھیے قصیدہ جناب نو جج تصور کریندے ہویاں تے خود وکیلے آل محمد عمر دی حیثیت دے نال میں بولنا ہے, فیصلہ تسی کرنا ہے, ٹھیک ہے؟ تے تہاڈے اُتے میں بہت بڑی توقع پیا کرنا کہ تسی عدل فرمائی سو. ہے اجازت قبلہ, قصیدہ پڑھیے سائیں, مالک تانوں آباد رکھے. ایک سلوات پڑھ لو اونچی آواز دے نال آل محمد دی ذات. مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک بندہ گیا تو اس پوچھا, مولا ہے جڑا تسی اساں اے درود بھیجنے ہیں تہاڈے اُتے, سلوات پڑھ پڑھ لو والے محمد ذات تے اونچی آواز. اے جڑا اساں درود بھیجنے ہیں مولا اے تہاڈے اُتے, اس دا اللہ دے ہاں کیا مقام ہے؟ اس دا اللہ دے ہاں کیا مقام ہے؟ ایک دفعہ پھر سلوات پڑھ لو والے محمد ذات کی اونچی آواز میں. ہوں میں پڑھ سکنا سائیں؟ اجازت, تسلی ہوگی تھوڑی. مالک تانوں آباد رکھے. ایک دفعہ سلوات پڑھو اونچی آواز دی ذات. اے علم دا فریرا, اے جلی ہلدا ہے اے دے چوں کے امیٹ ہوندا ہے, ٹھیک ہے؟ کریم دا علم ہے, لجپال دا علم ہے. اے جلی فریرا ہلدا ہے اے دے چوں اظہار کیڑی شاید آندا ہے, خروج کیڑی چیز دا آندا ہے؟ توجہ ہے جناب دی. آل محمد تانوں بستا ہے جیو بچ. عالم جدو ہل دے کرم ادا چل دے, عالم جدو ہل دے کرم ادا چل دے, عالم جدو ہل دے کرم ادا چل دے, عالم جدو ہل کرم ادا چلتا ہے. جج تسی ہو, میں وکیل ہاں, میں بولنا ہے, تسی فیصلہ کرنا ہے. کرم ادا چل دے عالم جدو ہل دے, کرم ادا چل دے عالم جدو ہل دے, کرم ادا چل میں جا
ਜਦੋਂ ਹਲ ਹੈ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ। ਮੈਂ ਜੰਗ ਚ ਪੜਦਾ ਖੜਾ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਕਦਰਦਾਨਾ ਚ, ਮਾਲਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ। ਤੇ ਅਲਮ ਤੇ ਪੰਜਾ, ਅਲਮ ਦਾ ਫਰੇਰਾ ਤੇ ਅਲਮ ਦੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਦੀਵਾ ਬਲਦਾ ਇੱਕੇ ਕੰਮ ਪੈ ਕਰੇ ਦਿਨ, ਤਵਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਸ਼ੇਰ ਜਨਾਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਕਿਵੇਂ ਬਾਈ? ਹਲੇ ਦਾ ਫਰੇਰਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸੱਡ ਦੇ, ਅਲਮ ਤੇ ਪੰਜਾ ਦਾ ਕਿੱਥੇ ਜਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ, ਲਾਇਓ ਕਰ ਲੱਥਾ ਕਰਜ਼ ਲਹਾ ਕੇ ਘੋੜੇ ਤੂੰ, ਤੇ ਮਕਰੂਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਉਹ ਮਾਦਾ ਮਿੱਟਿਆ ਸ ਗਈ, ਕੁੱਲ ਤਸਿਆ ਦੀ ਬੈਠਾ ਖਾਕ ਤੇ ਚੱਲ ਸੌਖਾ ਲਾਸੀ ਅਤੇ ਬੁਰਕ